بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، آج ہم زیڈ لیٹر سے لڑکیوں کے پانچ خوبصورت نام بتانے والے ہیں، جو معنی کے اعتبار سے بڑے بہترین نام ہیں۔ یہ نام ہمیں اپنے بچیوں کا رکھ لینا چاہیے، بہت اچھے نام ہیں۔ جن کے اندر سب سے پہلا نام آتا ہے زینب۔ زینب کے معنی آتے ہیں سخی، ایک معنی اس کے آتے ہیں خوشبودار۔ اور زینب یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی بیٹی کا نام بھی گزرا ہے، صحابیہ کا نام ہے، بڑا مبارک نام ہے، بڑا خوبصورت نام ہے۔ یہ نام ہمیں اپنی بچی کا ضرور رکھنا چاہیے، بہت ہی مبارک نام ہے۔ دوسرے نمبر پر زیڈ لیٹر سے نام آتا ہے زہرا۔ زہرا کے معنی آتے ہیں روشن، چمکدار۔ اور زہرا یہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب ہے، تو بڑا مبارک نام ہے، بڑا خوبصورت نام ہے۔ یہ نام بھی ہمیں اپنی بچی کا رکھنا چاہیے، انشاءاللہ اس سے ہماری بچی کی ذات کے اوپر بڑا اچھا اثر پڑے گا۔ اور تیسرا نام زیڈ لیٹر سے آتا ہے زیبا۔ زیبا کے معنی آتے ہیں خوش نما، خوبصورت، معنی بڑے اچھے ہیں۔ یہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے، بڑا بہترین نام ہے، زیبا نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں۔ چوتھے نمبر پر نام آتا ہے زیڈ لیٹر سے زائنہ۔ زائنہ اس کے معنی آتے ہیں سجی سنوری، مزین، زینت والی۔ تو زائنہ نام بھی بڑا اچھا ہے، معنی بڑے خوبصورت ہیں اس کے بھی، معنی کے اعتبار سے زائنہ نام بھی رکھا جا سکتا ہے، بڑا اچھا نام ہے۔ اور پانچویں نمبر پر نام آتا ہے زہیرہ۔ زہیرہ اس کے معنی آتے ہیں پیاری کلی، پیارا پھول۔ یہ زہرتن کی یہ تصغیر ہے زہیرہ، تو یہ پیار کے لیے آتا ہے۔ زہیرہ پیاری کلی، پیارا پھول، چھوٹی سی جو کلی ہوتی ہے پھول کی، اس کو زہیرہ کہتے ہیں۔ معنی بڑے اچھے ہیں زہیرہ کے بھی، زہیرہ نام بھی ہم رکھ سکتے ہیں، معنی کے اعتبار سے بڑا اچھا نام ہے۔ فقط واللہ اعلم۔